اللهم لله جل علي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام وتحية والإكرام على النبي الأمي المكي المدني القرشي الهاشمي الرسول المصدق المصطفى الأمجد خليل الله العالمين وشفيه المذنبين ورحمة للعالمين أبو القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المذمومين ونعمة الله على أعدائهم أجمعين من كل فضائلهم وسد حقوقهم اللهم قص انت ولا ظالم للعلمين وابدا به اولا ثم الثانيا والثالثا والرابع اللهم لعن يزيدا خامسا ولعن عند الله ومن زاد ومن مرجانا وعمر بن سعد وشمرا وعلى ابي سفيان وعلى زاد وعلى مروان الى يوم القيامه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران الحكيم نحو اصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم والذي بعث في النبيين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة صلوات محمد اللهم صل على محمد وآل محمد قرآن مجید کے مقدس الفاظ ہیں جن کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے جس میں پروردگار عالم اپنے رسول کا تعارف کرا کر کے اپنے حبیب پر جو ذمہ داریاں عائد کی ہیں ان ذمہ داریوں کا اعلان کر رہا ہے، یعنی ہم نے اس رسول کو رسول کیوں بنایا اور مبعوث رسالت کیوں کیا گیا، اس کا مقصد کیا ہے، ہدف کیا ہے، کیوں پیغمبر کو دنیا میں بھیجا گیا، پیغمبر اسلام کو اس آیت کے ذریعے سے تین ذمہ داریوں کا تذکرہ کیا جا رہا ہے اور یہ تین ذمہ داریاں سلسلے وار ہیں جو پیغمبر پر عائد کی جا رہی ہیں، اور جس زمانے میں پیغمبر اسلام آئے ہیں وہ جہالت سے بھرا دور ہے۔ اب حضرات علماء و ذاکرین کے بیانات سنتے رہتے ہیں کہ جیسے ماحول میں پیغمبر کو بھیجا گیا وہ تاریخ اور ظلمت سے مرپور ہے، وہ زمانہ جہالت کے کار میں زمانہ گرا ہوا ہے اور اس قدر جہالت عروج پر ہے کہ اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کرنے کا فخر کر رہا ہے، ایسے ماحول میں پیغمبر اسلام کو دنیا میں بھیجا گیا اور اللہ نے اس آیت میں پیغمبر پر تین ذمہ داریاں عائد کی۔ وہ ذمہ داریاں یہ ہے کہ جس رسول کو ہم نے رسول بنایا ہے اس کی ذمہ داری ہے کہ یتلو علیہم آیاتہ، رسول ان پر آیتوں کی تلاوت کرتا ہے اور کرے گا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم اور لوگوں کے نفوس کو پاک کرے گا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور یہی رسول علم و حکمت کی تعلیم بھی دے گا۔
آپ نے غور کیا کہ پیغمبر پر تین ذمہ داریاں ہیں. پہلی ذمہ داری ہے کہ قرآن کی آیتوں کی تلاوت, دوسری ذمہ داری ہے نفسوں کی پاکیزگی, اور تیسری ذمہ داری ہے علم و حکمت کی تعلیم. یہ سلسلہ اللہ نے علماء ادب اور علماء اہل فن کے نزدیک اہل لغت نے لکھا اور مفسرین کا بیان ہے کہ چونکہ اس آیت میں یتلو و یزکیہم و یعلمہم, تینوں صیغے جو ہے وہ مضارع کے استعمال کیے گئے, اور مضارع استمرار اور دوام بدلات کرتا ہے, کہ یعنی اللہ یہ بیان کرنا چاہتا ہے کہ جو سلسلے تلاوت قرآن پیغمبر سے شروع ہوگا قیامت میں زمانہ تو مٹ جائے گا لیکن تلاوت قرآن نہیں رکے گی. یعنی ہر زمانے میں, ہر دور میں, ہر لمحے, ہر آن کوئی نہ کوئی قاری موجود ہوگا. توجہ چاہتا ہے زانے گرام, ہر زمانے میں یتلو علیہم آیات تلاوت قرآن ہوتی رہے گی, یہ ٹھہرے گی نہیں اور اس کو نہ کوئی روک سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ذمہ داری دینے والا پروردگار عالم ہے, اور پروردگار جو ذمہ داری دے رہا ہے تو اس نے کیا کہا, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعمل الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولا یمکنن لہم دینہم الذی ارتضا لہم ولا یبدلنہم من بعد خوفہم امنا. سورہ نور آیت نمبر 55, اس میں اللہ نے کہا یہ اللہ کا وعدہ ہے, وعدہ الہی ہے کہ اس زمین پر وراثت, خلافت, ذمہ داری, قدرت, تمکین ان کو دے دیں گے جن کو ہم نے خلیفہ بنایا, اور ان کو جانشین اسی انداز میں بنایا جائے گا کہ جس انداز میں اس سے پہلے لوگوں کو خلیفہ بنایا گیا ہے. توجہ چاہتا ہوں, جس انداز میں سے پہلے لوگوں کو خلیفہ اور جانشین اللہ کی طرف سے منتخب کیا, اور جب ان کو ہم اس زمین پر وراثت خلافت عطا کر دیں گے تو جس دین کو ہم نے دین مرتضی قرار دیا ہے, جس دین کو ہم نے اپنی ذات کے لیے پسند کیا ہے, اسی ذات میں ان الہی خلفاء کو طاقت دے دیں گے, قوت اور تمکین عطا کریں گے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صلی علی محمد والے محمد. غرض یہ کہ ہر دور میں تلاوت قرآن, جو تلو یتلو علیہم آیاتے, میرا رسول میرا حبیب جاہل نہیں ہے, میرا رسول پڑھا لکھا ہے. یعنی عزیزان گرامی, اگر اسی آیت پہ غور کیا جائے تو جس آیت کے ذریعے سے دیگر افراد نے امی کے لفظ استعمال کر کے پیغمبر کے ذات پر حملہ کیا, ان کو اسی آیت کے ذریعے سے جواب مل جا رہا ہے کہ جس آیت میں اللہ نے اپنے حبیب کو امی کے ذریعے سے خطاب کیا, اسی آیت میں اگر کہ آگے اللہ نے فرمایا کہ یعلمہم الکتاب والحکمہ, کہ دیکھو صرف امی نے سمجھا, میرا رسول معلم بھی ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ, میرا رسول معلم بھی ہے, اور جو معلم ہوتا ہے وہ جاہل نہیں ہوتا, وہ ان پڑھ نہیں ہوتا. اذان گرامی, تو معلم کہہ کے خطاب کیا گیا اور آواز دی گئی, یاد رکھو دنیا کا سب سے معتبر ترین معلم اور عظیم ترین معلم میرا حبیب ہے جس کو ہم نے رسالت دی ہے. تو سب سے بڑی ذات اگر علم و حکمت کے اعتبار سے دیکھی جائے تو معلم ہونے کی حیثیت سے پیغمبر اسلام کی ذات ہے, اور جب اگر سلسلہ شاگردیت میں دیکھا جائے تو سب سے عظیم ذات علی مرتضیٰ کی ہے. سبحان اللہ, پیغمبر نے یہ جو سلسلہ اللہ نے قائم کیا اپنے حبیب کے ذریعے سے. توجہ چاہتا ہوں, آج کوئی تمہید کی بات ہے, اس کے بعد کل سے ملاحظہ فرمائی کہ یتلو علیہم آیاتے, یہ قرآن کی آیتوں کی تلاوت کر رہا ہے اور کرے گا. یعنی یہ آیت قرآنی تلاوت قرآن کسی زمانے میں رکنے والی نہیں ہے. زمانہ ایک طرف ہو جائے, سب مخالف ہو جائیں, سب کچھ بھی کر لیں, لیکن اس تلاوت کو روکا نہیں جا سکتا, چاہے اذان گرامی. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے الہی نمائندوں کو یہ ذمہ داری دی ہے. وجعلناہم ائمتن یہدون بامرنا, ہم نے انہیں امام بنایا تاکہ یہ میرے حکم سے قرآن مجید کی تلاوت اور لوگوں کی ہدایت کرتے رہے. یعنی اس کا مطلب جو سلسلہ ہدایت, جو سلسلہ تلاوت پیغمبر سے شروع ہوا تھا, وہ سلسلہ تلاوت و ہدایت رکے گا نہیں, چاہے سارا زمانہ ہو مخالف ہو جائے. یعنی تم تپتے صحرا میں سب کچھ کر سکتے ہو, گردن کو جدا کر سکتے ہو, تلاوت قرآن نہیں روک سکتے ہو. یہ جو سلسلہ تلاوت پیغمبر سے شروع ہوا ہے یہ ٹھہرے گا نہیں. کیا یہ پیغمبر پر صرف ذمہ داری ہے کہ تلاوت قرآن کریں؟ پیغمبر کو جنت کی خواہش ہے؟ جی نہیں, پیغمبر کو جنت کی خواہش نہیں, مالک جنت ہے پیغمبر.
وہ اس لیے توجہ چاہتا ہوں یا تلو علیہم آیاتے ویزکیہم، دوسری ذمہ داری پیغمبر کا کیا، دوسری ذمہ داری ہے کہ آپ لوگوں کے نفوس کو پاک کریے، تزکیہ نفس، تربیت، اس کے بعد کیا ہے، یعلمہم الکتاب والحکمہ، اور علم و حکمت کی تعلیم دیجئے. یعنی قرآن مجید کی اس آیت میں اگر تھوڑا سا غور کیا جائے، تھوڑا سا تدبر کیا جائے تو ایک مسئلہ حل ہو جاتا ہے. آج ہم تعلیم تو حاصل کر رہے ہیں، توجہ کیجئے گا، ہم تعلیم کے میدان میں بہت دور تک پہنچ چکے ہیں اور بہت ترقی یافتہ دور میں بڑے بڑے مقامات حاصل کر رہے ہیں، لیکن اللہ نے کیا کہا، تعلیم نامکمل ہے اگر تربیت صحیح نہیں ہے. اس لیے اللہ نے کیا کہا، یزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اس کا مطلب تعلیم کا مسئلہ بعد میں ہے، تربیت کا پہلو پہلے ہے. صلوات پڑھیے محمد و آل محمد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. لہذا تعلیم بعد میں ہے، تربیت پہلے ہے. اگر تربیت غلط ہے تو تعلیم چاہے جتنا اعلیٰ مقام کی ہو، چاہے جتنی بہترین تعلیم ہو، وہ تعلیم سود مند نہیں ہوگی. عزیزان گرامی، اگر صرف انسان تعلیم کی دنیا میں ترقی کر کے زمانے کی حدوں کو پار کر کے سعادت مند ہو جاتا، اگر صرف تعلیم کی بنا پر کامیابی حاصل کر لیتا تو لوگ بہکتے نہیں. لوگوں کا بہکنا اس بات کی دلیل ہے تعلیم حاصل کرنے کے بعد کہ تربیت غلط ہوئی ہے. اس کا مطلب اگر تربیت صحیح ہے تب تعلیم سود مند ہوگی، فائدے مند ہوگی. اگر تربیت غلط ہوئی ہے تو چاہے اتنا بڑا انسان فقیہ ہو جائے اور چاہے جتنا بڑا عالم ہو جائے، کسی میدان میں تعلیم حاصل کر لے، لیکن اگر تربیت غلط ہوئی ہے تو تعلیم فائدہ نہ دے گی. اگر تعلیم صرف فائدہ دیتی تو قاضی شورے کو فتویٰ دینے پر مجبور نہ کرتا. قاضی شورے تعلیم یافتہ تھا، پڑھا لکھا تھا، لیکن تربیت غلط ہوئی تھی. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اور ایک عظیم ہستی کے خلاف الغار کر دیا، حملہ کر دیا، ذات سرکار سید الشہداء پر حملہ کرنا اور اپنے قلم کو امام کے خلاف استعمال کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ تعلیم تو ہے، تربیت نہیں ہے. لہذا تربیت ضروری ہے. اگر تربیت اچھی ہو، تعلیم کم بھی ہو، معاشرہ پائیدار ہو جائے گا. اگر تربیت بہتر ہے، تربیت اچھی ہوئی ہے، تعلیم کم صحیح، تھوڑا پڑھا لکھا انسان ہو، لیکن اگر تربیت اچھی ہوئی ہے تو یہ اندازہ لگانا ممکن نہ ہوگا کہ کتنا پڑھا لکھا ہے. توجہ چاہتے ہیں، اگر انسان کے اخلاقیات اچھے ہیں، انسان کی تربیت اچھی ہوئی ہے، تو انسان پہچان ہی نہیں پاتا صاحب کتنے پڑھے لکھے آدمی. لیکن چاہے جتنا پڑھا لکھا انسان ہو، اخلاق اچھے نہیں ہے تو ہر انسان سمجھتا شاید جاہلی ہوں گے، ان کو کوئی پتہ نہیں ہے، ان کے اخلاقیات اس بات کی طرف اشارہ کریں کہ بات تعلیم نہیں ہے. اس کا مطلب تربیت پہچنواتی ہے، تعلیم نہیں پہچنواتی ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صل علی محمد والے محمد. اچھا، اگر تعلیم سے پہلے تربیت کے باب کو اللہ نے مقدم نہ کیا ہوتا تو پیغمبر کو 40 سال روکتا نہیں رسالت سے پہلے. پیغمبر اسلام کو 40 سال تک اللہ نے روکا، حبیب آپ ابھی اپنی نبوت کا کلمہ نہ پڑھوائیے، رسالت کا اعلان ہے، کرنا کیا ہے، کا بازار میں نکلیے، روڈ پر آئیے، شارے پر پہنچیے اور لوگوں کو انسانیت کا درس دیجئے. توجہ کیجئے گا، ان کے نفوس کی تربیت کیجئے، ان کو پاک کریے. پیغمبر کیا کرتے تھے، کسی کو گریبان پکڑتے تھے کلمہ پڑھواتے؟ جی نہیں. پیغمبر کرتے کیا تھے، لوگوں کے درمیان رسول رہتے تھے، اور رہتے ہوئے کبھی کسی سے نہیں کہا کہ میں رسول ہوں، میرے رسالت کا کلمہ پڑھو، قول لا الہ الا اللہ تفلحوا. یہ تو عزیزان گرامی 40 سال کے بعد ہے. پیغمبر نے 40 سال تک کیا کیا، کچھ نہ کیا. کسی شخص کو دیکھا بارے گرا موجود ہے، اٹھا نہیں سکتا، پیغمبر نے بوجھ اٹھایا، اس کے گھر پہنچا دیا. کوئی بیمار ہے، اس کی تیمارداری کے لیے پہنچ گئے. کوئی نادار ہے، اس کی مدد کے لیے آگے بڑھ گئے. کوئی ضعیف ہے، اس کو قوت عطا کر دی. عزیزان گرامی، اس کا فائدہ کیا ہوا، وہ کفار قریش جو پیغمبر کے قتل کے در پہ تھے، پیغمبر کو قتل کرنا چاہتے تھے، پیغمبر کی تعلیم کو قبول نہیں کر سکتے تھے، لیکن عزیزان گرامی جب پیغمبر اسلام نے کلمہ پڑھوایا، انہوں نے کلمہ پڑھنے سے انکار کیا. لیکن جب ابو جہل نے پیغمبر کے کردار پر حملہ کیا تو 40 سال کی تربیت کا فائدہ یہ ہوا کہ جب ابو جہل نے کہا، میں نے کہا تھا کہ یہ پیغمبر خائن ہے، تو تمام مکے کے قریش نے ایک جملہ کہا، پیغمبر کو سب کچھ کہو، خائن نہ کہو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، پیغمبر کو سب کچھ کہو، خائن نہ کہو، پیغمبر کو سب کچھ کہو، جھوٹا نہ کہو.
کہو، اس لیے کہ 40 سال ہم نے اس کو اسی انداز میں دیکھا ہے کہ کبھی اس نے جھوٹ کا دامن نہیں پکڑا، کبھی خیانت نہیں کی ہے، کبھی کمزور کو ستایا نہیں ہے، کبھی کسی پر ظلم نہیں کیا ہے، کبھی کسی کو تماچا نہیں مارا ہے۔ اس کا مطلب 40 سال کی زندگی وہ اور ہے جو پیغمبر کی رسالت کی چند سال زندگی اور ہے، اور یہ اہم زندگی مانی گئی جو تزکیہ نفس۔ پیغمبر کی تعلیم کا اثر کیا ہوا؟ توجہ چاہتا ہوں، ماشاءاللہ آپ سب یہاں نماز کے لیے حاضر ہوتے، پیغمبر کی تربیت کا اثر کیا ہوا؟ اور بار بار یہ جملہ میں کہوں گا کہ تربیت اہم پہلو ہے زندگی کا، سب سے اہم بات تربیت کا ہے۔ اگر یہ خراب ہو گیا تو تعلیم چاہے جتنی اچھی ہو معاشرہ پائیدار نہیں ہو سکتا۔ اگر معاشرے کو پائیدار بنانا ہے تو اپنی ابتدائی زمانے سے لے کے تربیت بہتر کی جائے، اس لیے کہ جیسی تربیت ہوگی ویسا اثر ہوگا۔ پیغمبر اسلام کی تربیت کا اثر کیا ہوا؟ ایک تصویر آپ کے سامنے پیش کروں گا، اس کے بعد بات سلسلے کلام کو آگے بڑھاؤں۔ ایک تصویر توجہ، وہ سامنے ہے آپ کے سامنے، پیغمبر کی تربیت کا اثر کیا ہوا؟ پیغمبر کی تربیت کا اثر ایک ذات پر ہوا، وہ کون سی ذات ہے؟ جناب بلال۔ بلال کون ہے؟ بلال اس انسان کو کہتے ہیں، حبشی سیاہ بلال، کالے، جن کا حیثیت جن کی زمانے میں اور عرب میں یہ تھی کہ بلال کو لوگ بلاتے تھے اور بلال لوگوں کی آواز بتاتے تھے، کبھی اس گھر میں کبھی اس گھر میں، یہاں پانی پہنچایا وہاں پانی پہنچایا، یعنی بلال کی اپنی کوئی زندگی نہیں تھی، زنجیر غلامی کی زنجیر میں جکڑے ہوئے بلال، ایک کیڑے کی مانند زندگی ہے جناب بلال، اپنی کوئی حیثیت، اپنا کوئی وقار، اپنی کوئی شخصیت، اپنا کوئی اختیار میں جناب بلال کے پاس نہیں ہے۔ زمانے کے آوازوں پر صرف جناب بلال کو ادھر سے ادھر دوڑنا ہے، صبح و شام جناب بلال دوڑ رہے ہیں، لیکن جب جناب بلال پیغمبر کے مکتب فکر میں آئے اور پیغمبر نے تربیت کیا، توجہ چاہتا ہوں، اور پیغمبر کی تربیت کو، پیغمبر کے اس تعلیم کو جناب بلال نے قبول کیا اور اپنے اندر بسا لیا، تو وہی بلال تو اللہ نے مثال دینا چاہیے میرے حبیب۔ 40 سال کا نتیجہ زمانے کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، نتیجہ کیا ہے؟ کیسے لے گا نتیجہ؟ کہ جاؤ مسجد تیار کرو، پیغمبر نے مسجد بنوائی، اب دور درمیان مسجد ہاتھے میں ایک کھجور کا طول و طویل درخت تھا، تمام لوگ بلائے گئے، بڑے بڑے پیسے والے وہ لوگ، خاندان قبیلے اور افراد والے لوگ سارے موجود، بڑی بڑی قداور شخصیتیں موجود ہیں، ہر ایک اس فراد میں ہے کہ شاید پیغمبر ہمیں جا بلائیں گے اور ہم جا کر کے اقتدا کریں گے اور ہم جا کر کے اعلان کریں گے، ہر آدمی یہ سوچ رہا تھا پیسہ ہمارے پاس ہے ہم کو بلایا جائے گا، خاندان سب سے بڑا ہمارے پاس ہے ہم کو بلایا جائے گا، افراد ہمارے ساتھ ہیں ہم کو بلایا جائے گا، لیکن پیغمبر کے بارے میں اللہ نے کہا اے میرے حبیب کسی ثروت مند کو نہ بلائیے گا، کسی قبیلے والے شخص کو نہ بلائیے گا، بلائیے بلال کو جس کو انسان نہیں سمجھا جا رہا ہے، ایک کیڑے کی مانند زندگی گزارنے والا بلال، ایک محتاج محتاج کی زندگی گزارنے والا بلال۔ جب پیغمبر نے بلایا بلال آؤ، اور حکم پروردگار ہے کہ اس طرف پر چڑھتے چلے جاؤ اور اتنی بلندی پہ پہنچ جاؤ تاکہ عرب پورا عرب تمہیں دیکھ سکے، جناب بلال اس بلندی پر چڑھنے لگے جہاں پیغمبر نے نشاندہی کی تھی، جناب بلال چڑھتے چلے گئے۔ جملہ کہہ کے آگے بڑھوں گا، بلال کھجور کے درخت پر ہی چڑھ رہے تھے، بلال عرب کے غرور و نخوت کو چور کرتے ہوئے بلندی بجا رہے تھے، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور اس مقام پر جناب بلال پہنچے جہاں پر قدرت کو لانا تھا۔ جناب بلال جب پہنچ گئے میں کہوں گا پروردگار یہ کام کیوں کروایا؟ کہا میں پیغمبر کی تعلیم کا اثر دینا چاہتا ہوں، کہ کل تک بلال لوگوں کے بلانے پر دوڑتے تھے، آج بلال اذان دے گا زمانہ دوڑ کر کے بلال کی آواز پر آئے گا۔ صلوات پڑھیے محمد والے، اللهم صل على محمد وآل محمد۔ اس کا مطلب تعداد معیار نہیں ہے، کثرت معیار نہیں، اگر ایک پر بھی تعلیم کا اثر ہو گیا، تربیت کا اثر ہو گیا تو ساری زمانے کے لیے مثال قائم بن جائے گا، مثال بن جائے گا۔ تو جناب بلال کی تربیت پیغمبر اسلام نے کی تھی، اور اس انداز میں کری کہ سینے کی ہڈیاں توڑ دی گئیں بلال کی، پتھر رکھے گئے بلال پر، سارے ظلم سہے جناب بلال نے، لیکن جناب بلال مکتب پیغمبر سے پھرے نہیں، یہ تربیت پیغمبر کا اثر تھا۔ تو اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ میرے حبیب پہلا کام یہ ہے کہ آپ تزکیہ نفس کریں،
آپ معاشرے کی تربیت کیجیے. پیغمبر نے 40 سال سے تربیت کی ہے معاشرے کی, اور اس تربیت کا اثر کیا, اور اسی تربیت کے اثر کو توجہ چاہتا ہوں. اس انہی آیتوں کو جو ذمہ داری پیغمبر پر تلاوت کی دی گئی, پیغمبر پر تزکیہ لفظ کی دی گئی, پیغمبر کو علم و حکمت کی تعلیم کی دی گئی, اسی کو امام حسین نے کربلا کے میدان میں عملی طور پر پیش کیا. پیغمبر قرآن ہے, ائمہ ہدا قرآن کی تفسیر ہے. امام حسین پیغمبر نے کیا فرمایا, علی انا تنزیل القرآن انت تابیل القرآن, یعنی میں تنزیل قرآن ہوں تم تعبیل قرآن ہو, یعنی کیا, میں قرآن کا لفظ ہوں تم قرآن کے معنی اور مفہوم ہو. امام حسین نے پیغمبر کی اس پوری زندگی کو کربلا کے میدان میں عملی طور پر پیش کیا. وہ کیسے ملاحظہ فرمائیں, پیغمبر نے 40 سال کیا کیا, کسی پر تماچا مان, کسی کو ستایا, کچھ نہ کیا, بلکہ پیغمبر ستائے گئے. اور پیغمبر اسلام کو بہت سی صحبتوں کے سے گزرنا پڑا, بڑی مشکلات کا سامنا کہ پیغمبر نے کیا بکے لیے. لیکن جب پیغمبر کو ہجرت کا حکم ہوا, پیغمبر آئے, اور ہجرت کے بعد جب سن 8 ہجری میں فتح مکہ ہوئی, اور پیغمبر دوبارہ مکے میں آئے, کل تک پڑھایا پیغمبر تنہا تھے, آج پیغمبر کے ساتھ ایک لشکر ہے. عزیزان گرامی, شجاع وہ ہوتا ہے جو دشمن پر غالب ہونے کے بعد معاف کر دے. قدرت ہی نہیں ہے حملہ کرنے کو, اور ہم کہے معاف کر دے, اس کو شجاعت نہیں کہے. پیغمبر اسلام مکے میں آئے, خانہ کعبہ کے قریب پہنچے, جناب سعید پیغمبر کے خاص صحابی ہیں, موجود ہیں. ایک مرتبہ جیسے ہی مکے میں داخل ہوئے تو پورا جتنے کفار قریش کے لوگ افراد موجود, سب کے سب سامنے موجود ہیں, جنہوں نے پیغمبر کو ستایا تھا اور پیغمبر کو مکہ چھوڑنے پر مجبور کیا تھا. ایک مرتبہ جناب سعید نے کہا کہ دیکھو الیوم یوم الملحمہ, آج انتقام لینے کا دن ہے, آج بدلہ لینے کا دن ہے, آج ہم انتقام لیں. کل تم نے پیغمبر کو جلاوطن کیا, پیغمبر کا گھر چھینا, پیغمبر کو ستایا, ان کے صحابیوں پر پتھر باری کی, تم نے سب کچھ کیا پیغمبر اسلام کے ساتھ, ان کو گھر چھوڑنے پر مجبور کر دیا, آج میدان ہمارے ہاتھ میں ہے. ایک ایک سے چن چن کے انتقام لیا جائے گا, ایک ایک سے بدلہ لیا جائے گا. جیسے ہی صحابی نے جملے کہے الیوم یوم الملحمہ, آج انتقام کا دن ہے, پیغمبر نے ویسے ہی جملے فرمائے, نہیں الیوم یوم المرحمہ, آج معاف کر دینے کا دن ہے, آج درگزر کر دینے کا دن ہے. عزیزان گرامی, اگر انسان اس سبق کو سیکھ لے تو شاید زندگی کے 50% مسائل حل ہو جائیں. درگزر کرنا, اس کا تجربہ کر کے دیکھ لیجیے, بڑی سے بڑی غلطیوں کا اگر کوئی درگزر کرنا سیکھ جائے تو عزیزان خود اپنا بھی ٹینشن ختم ہو جائے گا, اور معاشرے کی بہت سی مشکلات خود بخود مان پڑ جائے. درگزر کرنا ایک بہت اہم پہلو, اسی درگزر علم اور بردباری کی بنا پر امام کو امام کاظم کہا گیا. عزیزان کرام, ایک تصویر میں آپ کے سامنے, یعنی آپ انسان اگر اپنی ذات کا کنٹرول کر لے, اپنے غصے کو کنٹرول کر لے, تو پھر بہت سی تباہیاں بچ سے انسان بچ سکتا ہے, اور صرف خود نہیں بلکہ پورا معاشرہ بچ سکتا. پیغمبر نے کیا فرمایا, الیوم یوم المرحمہ, آج معاف کر دینے کا دن. یعنی پیغمبر اسلام نے اپنی 40 سالہ زندگی میں لوگوں کے درمیان گزاری, اور جس کی بھی مدد کی, مدد سے پہلے پیغمبر نے مذہب کا سوال نہیں کیا, مذہب کا سوال نہیں کیا. حتیٰ کہ فتح مکہ کے بعد آئے تو کلمہ اور توحید و نبوت کے مسئلے کو نہیں چھیڑا, نہ کسی سے کسی مذہب کا سوال کیا, بلکہ پیغمبر کو جہاں ضرورت ہوئی, جس کو کمزور دیکھا اس کی مدد کر دی. اس کا مطلب مدد کی دنیا میں مذہب کا سوال نہیں ہوتا. اگر ہم روڈ پر جا رہے ہیں, شارے پر موجود ہیں, گھر سے باہر ہیں, عقیدہ اور اسلام اور سارا دین ہماری مسجدوں امامداروں کا اور ہمارے اندر ہونا چاہیے, لیکن اگر گھر سے باہر نکلے اور لوگوں کے درمیان ہیں اور کسی کو مدد کی ضرورت ہے, تب وہاں مذہب نہ پوچھا جائے گا, وہاں اعتقاد اور دین نہ دیکھا جائے گا, انسانیت کے رونوں کے مکتب فکر سے آگے انسان آگے بڑھے. تو انسانیت کے باب میں مذہب کا سوال نہیں ہوتا. پیغمبر کی اسی تعلیم کو امام حسین نے عملی طور پر پیش کیا. وہ غور جس نے امام حسین کے لجام فرس پر ہاتھ ڈالا تھا اور یہ کہہ کے امام حسین سے کہا تھا, اے حسین اب اس کے آگے آپ کو جانے نہ دیں گے. عزیزان گرامی, اتنی گستاخی کے باوجود بھی جب غور کا پیاسا لشکر آیا, امام حسین نے غور کے پیاسے لشکر کو پانی پلایا, لیکن مذہب کا سوال نہیں کیا.
امام حسین نے جناب خود سے نہ کہا کہ تم نے ابھی تو ہم کو روکا تھا، ہمارے لیے جامع فرض پہاڑ ڈالا تھا. اس کا مطلب بزرگی یہ نہیں کہ انتقام لیا جائے، بزرگی یہ ہے کہ کسی کو طلبہ پانے کے بعد سے معاف کر دیا جائے. امام حسین نے جناب غور کو کیا کہا؟ میرے بھیا عباس، اس کو بھی پانی پلاؤ اور اس کے لشکر کو بھی پانی پلاؤ. اگر امام حسین یہ کہتے کہ غور تم نے ہم کو مجبور کیا کربلا آنے پر، کہ امام حسین کے پاس جواز نہ تھا؟ یقیناً جواز تھا، کوئی اعتراض کرتا نہیں کر سکتا، تاریخ نے جملے لکھے ہیں. لیکن امام حسین اگر یہ کام کرتے تو انسانیت کا ایک باب مختصر ہو جاتا. امام حسین نے سوال نہیں کیا، بلکہ جناب حر کے جملے ہیں، میں گھوڑے سے جب گرا تو اس قدر میری پیاس کا غلبہ تھا کہ کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، آنکھ کھلی تو سرکار سید الشہداء کے زانو بسر موجود. اتنا کریم اور رعوف کون ہو سکتا ہے؟ وہ ہو سکتا ہے جس کو کائنات مربی بنا کے بھیجا گیا ہے، اور پیغمبر کو مربی بنا کے بھیجا گیا، اور پیغمبر اسلام کی یہ ذمہ داری ائمہ خدا تک جا رہی تھی سلسلے کو. دوسری تصویر، پیغمبر اسلام نے سب کچھ کیا، ہر ایک کی مدد اور نصرت دی، اور ہر معاملے میں ہر جگہ پر پیغمبر نے درگزر کیا، اور اسی تصویر کو اہل بیت نے مکمل طور سے پیش کیا. ایک بات اور آگے بڑھ، کہ امام حسن مجتبی بھی اسی جو پیغمبر جو تربیت کے دائرے میں پیغمبر نے جو قدم رکھا ہے اور جس بات کی ابتدا کی ہے، اس بات کو امام حسن مجتبی نے بھی عملی طور پر پیش کیا. امام حسن مجتبی نے ایک بکری پلی ہوئی، درگزر کا فائدہ آپ دیکھیں، انسان پیغمبر نے اپنے زمانے میں صرف درگزر کیا، ورنہ پیغمبر چاہتے تو اینٹ سے اینٹ مکے میں بن جاتی. اب زمانہ لکھتا کہ پیغمبر نے انتقام لیا تھا، اور انتقام لینے والے کو کوئی مجرم نہیں ٹھہرا سکتا. کل تم نے ستایا تھا، آج ہم نے انتقام لیا، لیکن پیغمبر نے کیا کہا؟ انتقام نہ لیں گے تمہیں معاف کر دیں گے. بکری موجود ہے، بے پناہ امام اس سے محبت کرتے. غلام آیا، اس نے دیکھنا چاہا، میں نے سنا کہ امام بڑا رعوف ہوتا، بکری کا پیر توڑ دیا. امام گھر میں تشریف لائے، بکری کے پاس پہنچے تو کیا دیکھا؟ پیر ٹوٹا ہوا ہے، غلام گوشے میں بیٹھا دیکھ رہا تھا. آواز دی، جب غلام آیا تو کانپتا ہوا آیا. امام حسن مرتضیٰ کے بارگاہ میں پہنچا، امام کے پاس ابھی آتا اور اپنے جرم کے بارے میں خبر دیتا، امام نے اقرار جرم سے پہلے اس کو آزادی کا پروانہ دے دیا. جا میں نے تجھے آزاد کر دیا. آقا میں نے جرم کیا، کہ اسی لیے تو آزاد کر رہا ہوں. میں آپ کا مجرم ہوں، کہ اسی بنا پر تجھے آزاد کر رہا ہوں. کیوں؟ کہ اس لیے کہ اگر تجھے اپنے گھر میں رکھوں گا تو جتنے دن تک تو رہے گا اپنے اس جرم پر پچھتاتا رہے گا اور میرے سامنے شرمندہ رہے گا. یہ مجھ جیسے وہ حسن مجتبی کوئی برداشت نہیں کہ میرے گھر میں رہنے والا مجرم بن کے رہے. اس کے چہرے پر آثار شرمندگی نمودار. لا لے جا، میں تجھے آزاد کر رہا ہوں. یہ معاشرہ، یہ پیغام ہے جانے کا، یہ تربیت کا اثر ہے. اگر انسان تربیت کر لے، اور تربیت کے ان تمام مراحل کو جو پیغمبر نے عملی طور پر پیش کیا ہے اور اہل بیت نے پیش کیا ہے، تو معاشرہ بنانے کی دیر نہیں، خود بخود معاشرہ تیار ہو جاتا ہے. صلوات پڑھیے محمد والے محمد. اللہم صلی علی محمد والے محمد. اور امام حسین نے یہی فرمایا تھا. کوئی الگ سے کوئی پیغام امام حسین، دنیا میں بہت سے لوگ آتے ہیں اپنے اعتبار سے مقصد امام حسین علیہ السلام بیان کرتے ہیں، ہر شخص اپنے اعتبار سے امام حسین کا مقصد بیان کرتا ہے. امام حسین جی نہیں، آپ امام حسین سے مقصد امام حسین خود امام نے بیان کیا ہے، اپنی جیب سے مقصد امام حسین بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہر مقام پر، ہر مومن، یعنی مدینے سے لے کر کے کربلا تک، ہر نماز کے بعد امام نے خطبے ارشاد فرمائے، ہر مقام پر ہر عالم کو خط لکھا ہے، اور ہر خط میں اپنے مقصد کو لوگوں کے سامنے بیان کیا ہے، اور مجموعی طور پر خلاصے کے طور پر امام نے جو کہا، میں اس لیے نکل رہا ہوں تاکہ اپنے نانا کی امت میں اصلاح کر سکوں. اصلاح کیا کرنا ہے؟ اپنے جد، اپنے نانا کی سیرت، اپنے بابا کی سیرت کو لوگوں کے سامنے دوبارہ زندہ کر دوں. پیغمبر اسلام کے نواسے نے، اور کوئی نئی شریعت امام حسین بیان بنانے نہیں آئے تھے، کوئی نیا اسلام امام حسین نہیں، جو پیغام مار دیے گئے تھے اس کو دوبارہ زندہ کرنے آئے. جن تعلیمات پر پردہ ڈال دیا گیا تو ان تعلیمات پر پردہ اٹھانے آئے، اور امام حسین نے یہی کیا کہ اپنے بابا کی سیرت، اپنے نانا کی سیرت مکمل لے کے چلے جانے گا.
جیسے غلبہ پانے کے بعد فتح مکہ میں مکے کو کہ کافروں کو پیغمبر نے معاف کیا تھا، ایسے ہی امام حسین کے بعد جب جناب غور آئے اور آنے کے بعد جب روز عاشور جناب غور پہنچے تو امام حسین نے کہا انت حر فی الدنیا والآخرہ، تم دنیا میں بھی حر ہو اور آخرت میں بھی حر. یہ کیا ہے؟ محبت جذبہ کیا ہے؟ محبت اور جذبہ نہیں ہے، یہ پیغام انسانیت ہے. اور تم ہمارے آستانے پائے ہو تو احساس جرم تمہیں نہیں ہونا چاہیے. حسین کے مکتب فکر میں آ گئے ہو تو تم مجرم نہیں ہو. اذان گرہ، اور یہی ہوا اذان گرہ کہ امام حسین نے جناب حر کو اپنے سے الگ نہ کیا. اور جب لاشوں کی پامالی ہوئی اور پیغام دیا گیا پامال کیا جائے گا اور جناب حر کے قبیلے والوں نے جنازہ اٹھایا اور جناب حر کو لاشے کو کربلا سے باہر لے جانے لگے تو جس مقام پر جناب حر کا جنازہ دفن ہے وہاں آ کر کے جنازہ ٹھہر گیا. اب اس سے آگے نہ جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ مملکت حسین میں جو داخل ہو گیا دوبارہ حسین اس کو باہر نہیں جانے دیتے. حسین کی بادشاہیت، حسین کی مملکت، حسین کی حکومت کربلا میں قائم ہے. اب جو حسین پر آ گیا ہے حسین سے دور نہ جائے گا. اور یہیں رہو، یہ میری ملکیت ہے اور ہم نے اس زمین کو خرید کر کے سند دے دی ہے کہ حسین کسی کی ملکیت میں نہیں بستا، لوگوں کو اپنی ملکیت میں بساتا ہے. لوگوں کو اپنے ہاں بساتا ہے. زانے گرامی آخری پہ بات توجہ کیجئے، اسی سیرت کو امام حسین عملی طور پر پیش کرنے آئے تھے کہ کل انبیاء کی جتنی سیرت تھی سمیٹ کر کے حسین کی تصویر میں دیکھ لو اور تمہیں حسین کو دیکھتے چلے جاؤ گے. آج جناب آدم سے لے کے آخری نبی تک سارے پیغامات تمہارے سامنے سے پردہ اٹھتا چلا جائے گا. قرآن میں 28 نبیوں کا تذکرہ ہے، اس سے زیادہ کا نہیں، لیکن پیغمبر اسلام کے اس نواسے میں 1,24,000 پیغمبروں کی صفت کو پھرو دیا گیا تھا. ان 10 دنوں میں آپ کی خدمت میں باتیں نقل کریں، اپنے بابا کی سیرت کو پیش کریں گے. امیر مومنین کی سیرت کیا ہے؟ توجہ، امیر مومنین کی سیرت کیا ہے؟ اور یہ سیرت صرف منبر سے بیان کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ اس سیرت کو سننے کے بعد اپنے وجود میں اتارنے کی ضرورت ہے. ورنہ دعویٰ یہ ہم نہیں کہتے نا، ہمارے پیشاب میں ہے کہ ہم ایسی کوئی بات کہیں کہ کسی کی دل آزاری ہو، ہرگز نہیں. لیکن ایک ذمہ داری ہم سب کی ہے، یہ کوئی ذمہ داری کوئی اونچا بیٹھا کوئی نیچا نہیں، ایسا نہیں. ہر ایک کو اپنے اپنے عمل کا جواب اللہ کی بارگاہ میں پیش کرنا. لیکن جب ہم نے اگر دعویٰ کیا ہے ان سے کہ ہم آپ کے شیعہ ہیں، ہم آپ سے محبت کرتے ہیں، تو اس دعوے کی دلیل بھی ضروری ہے، اس لیے کہ دعویٰ بغیر دلیل قابل قبول نہیں ہوتا. اور بات تب بنے کہ ہم نہ کہے کیا ہم آپ کے شیعہ ہیں، بات تب بنے کہ وہ بھی کہے کہ آپ ہمارے شیعہ ہیں. کردار اتنا سجا لیا جائے کہ چاہے جتنی دور ہو، توجہ چاہتا ہوں، چاہے جتنی دور ہو لیکن امام کی نگاہوں سے کوئی بچا نہیں ہے. جناب حبیب بہت دور تھے، خط لکھ کر کے بلا لیا، حبیب تم اسی میں شامل ہو، چاہے جتنی دور ہو جلدی جا جاؤ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کردار سجا سجایا ہے امام کی نگاہیں تلاش کر لیتی ہیں اور اپنی حکومت میں اس کو بٹھا لیتی ہیں. اور جناب حبیب کو بلا کر کے بتایا ایسے سجا لو، ایسے کردار بنا لو، ہم خط لکھ کے تمہیں بلائیں. اس لیے کبھی ایک کربلا باقی ہے، وارث کربلا پردہ غیب میں ہے، اسے بھی ایک لشکر کی ضرورت ہے. اس لشکر میں بھی توجہ چاہتا ہوں، قد کاٹھی نہ دیکھی جائے گی، سینے کی لمبائی چوڑائی نہ دیکھی جائے گی، ایمان کا استحکام دیکھا جائے گا، تقوی کی بزرگی دیکھی جائے گی، سجدے کی طولانی دیکھی جائے گی. عزیزان گرامی، قد اور کاٹھی اسلام میں اس کا کوئی معیار نہیں ہے، جو جتنا بزرگ ہے تقوی کے اعتبار سے اتنا ہی اللہ سے قریب ہے، اور جو اللہ سے قریب ہے وہ اہل بیت سے قریب ہے. اس لیے کہ اگر اہل بیت سے قربت اللہ سے قربت نہ ہوتی تو امام حسین میدان عرفات میں روز عرفہ یہ جملہ نہ کہتے کہ میرے معبود جس نے تجھے پا لیا اس نے کیا کھویا، اور جس نے تجھے کھو لیا اس نے کیا پایا. یعنی اس کا مطلب سب کچھ سمٹ کر کے اور امام حسین نے ایک جملے میں سمیٹ کے کہہ دیا کہ اگر تمہیں خدا مل گیا تو دنیا تمہارا ساتھ چھوڑ دے تو پچھتانا نہیں، اگر دنیا تمہیں مل گئی اور خدا نہیں ملا تو یقیناً جان لو خسارے میں ہو. سارا زمانہ امام حسین کا دشمن تھا لیکن حسین مطمئن تھے، یزید لشکر اور تعداد کے باوجود بھی مسترب تھا، اگر مسترب نہ ہوتا تو امام حسین کی بیعت کا محتاج نہ ہوتا. اس کا بیعت کا طلب کرنا اس بات کی دلیل ہے کہ حسین کے سامنے بھکاری تھا،
اور جو بھکاری ہوتا ہے استراب اس میں ہوتا ہے، جو مانگتا ہے وہ مضطرب ہوتا ہے، جو عطا کرتا ہے وہ مطمئن ہوتا ہے۔ حسین عطا کرنے آئے تھے، حسین دینے آئے تھے۔ اعزان گرامی، تو امیر المومنین کی تاریخ کیا ہے؟ سیرت، سیرت امیر المومنین 24 سال کے بعد جب حاکم وقت ہوئے اور 4 سالہ حکومت امیر المومنین نے کی، 4 سالہ حکومت میں جو امیر المومنین نے اپنی حکومت کا جو دستور قائم کیا اس کی ایک تصویر آپ کے سامنے توجہ چاہتا ہوں، اس کے بعد اپنے مسائل کہ دوسری حکومتوں میں جو 24 سالہ حکومتیں چلی اس میں دستور یہ تھا کہ جو ٹیکس وصولا جاتا تھا، زکات کی وصولی ہوتی تھی، تو اس میں لوگ زکات کی وصولی کے لیے دور دراز سفر کرتے تھے اور قریہ گاؤں میں جاتے تھے، وہاں سے زکات کے طور پر جو بھیڑ بکریاں تو انہیں لیتے تھے، لیکن دستور حکومت یہ تھا کہ سپاہی جب جاتے تھے لینے کے لیے زکات کی وصولی کے لیے تو اپنی پسند کی بھیڑیں نکالتے تھے۔ غلبان کو یہ اختیار نہیں تھا کہ اپنے اعتبار سے، اپنے اختیار سے کوئی بھیڑ دے دے، لہذا وہ جیسی موٹی تازی اپنے اعتبار سے لیتے تو لے لیتے تھے، مجبور کرتے تھے۔ جب امیر المومنین خلافت پائے اور اس باغ ڈوٹو سنبھالا، دیوان نے فرمایا کہ دستور ختم کیا گیا، جس نے ان بکریوں کی تربیت اور پرورش کی ہے جو غلبان ہے اسے اختیار دینا، تم اسے مجبور نہ کرنا، اس لیے کہ مختار کی حکومت ہے، یہاں کوئی مجبور نہیں ہے، جاؤ۔ اور صرف اتنے ہی نہیں توجہ چاہتا، امام امام ہوتا ہے، آپ غور فرمائیں کہ جب امیر المومنین نے فرمایا کہ جب تم زکات کی اصولی کے طور پر بکریوں کو لے کے چلنا، بھیڑ بکریوں کو، تو خبردار علی کی اس تعلیم کو فراموش نہ کرنا۔ کیا کرنا ہے مولا؟ کہ جب تم چلنا تو اس راستے کو اختیار کرنا جس راستے پر فراوانی سے پانی اور گھاس موجود ہو، تاکہ یہ جانور بھوکے اور پیاسے نہ رہ جائیں، اور جب یہ تھک کے بیٹھ جائیں تو ان کی مرضی کو اپنی مرضی پر فوقیت دینا، انہیں چلنے پر مجبور نہ کرنا، انہوں ان پر چھڑی نہ اٹھانا، ان کو چلنے پر مجبور نہ کرنا، ان پر ڈنڈے نہ برسانا، جب یہ تھک کے سائے میں بیٹھ جائے تو بیٹھنے دینا، اور جب یہ خود سے چلنے لگے تو چلنے دینا، نہ ان کو روکنا مجبور کرنے کر کے اور نہ ان کو چلنے پر مجبور کرنا، اور جب یہ پانی پینے کے لیے دریا میں اتر جائیں تو 3 مرتبہ جب تک یہ پانی پی کے چہرہ نہ اٹھا لے تو اسے دریا سے الگ نہ کرنا، اور جب چلتے چلتے گھاس کھانے لگے اور چلنے لگے تو جب تک پیٹ ان کا شکم سیر نہ ہو جائے، بھر نہ جائے، تو انہیں چلنے پر مجبور نہ کرنا، ان کو ہماری بارگاہ میں بھوکا نہ لانا۔ یہ امام کی حکومت تھی، توجہ چاہتا ہوں، یہ امام کی حکومت تھی، یہ دستور تھا، اور اسی دستور کو امام حسین نے کربلا کے میدان میں عملی طور پر پیش کیا۔ امام نے کیا فرمایا تھا؟ میری حکومت میں جب یہ جانور چلتے چلتے رک جائے تو دوبارہ چلنے پر مجبور نہ کرنا، ان پر چھڑی نہ اٹھانا۔ عزیزان گرامی، تاریخ نے لکھا کہ جب امام حسین کے گھوڑا 2 محرم کو چلتے چلتے رکا، امام حسین نے 7 گھوڑے ضرور بدلے لیکن چلنے پر مجبور نہ کیا۔ پیغام دیا تھا امام حسین کہ ہر ایک کا احترام اپنی جگہ پر ہے، ایسا نہ ہو کہ کوئی کمزور ہو تو کنڈنڈا برسانے لگو، ایسا نہ ہو کوئی کمزور ہو کہ اس کی پشت کو لال کر دو، نہیں، پیغام دیا کہ ہر مقام پر، ہر حیثیت کے اعتبار سے ہر چیز کا ایک احترام اور احترام اللہ کی نگاہ میں بھی ہے، اور یہی پیغام ہے۔ خدا صلوات پر نام اللہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ لہذا اس تصویر کو جو پیغمبر نے قائم کی ہے اور جو پیغام پیغمبر نے رکھا ہے اور امیر المومنین نے عملی طور، اس کو امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں لوگوں کے سامنے پیش کیا۔ امام حسین علیہ السلام نے کربلا کے میدان میں کسی کو مجبور نہیں کیا، اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے عزیز، توجہ چاہتا ہوں کہ امام حسین نے شب عاشور تمام صحابیوں کو جمع کر کے کیا کہا؟ چلے جاؤ، چلے جاؤ، دنیا کا ہر مسلمان، توجہ، ہر مسلمان اس کی صحیح و کوشش یہ ہے کہ جنت مل جائے، آخری دور انتہا انسان کی سعادت کامیابی جنت، حصول جنت کے لیے سب کچھ ہو رہا ہے، انفاق ہو، سجدہ ہو، نماز ہو، رکوع ہو، سجدہ، جو بھی جتنے بھی ارکان الہی ہیں، پیغام خدا ہیں، سب پر عمل اس لیے ہو رہا ہے کہ ہم کو جنت مل جائے، ہونا بھی یہی چاہیے، لیکن ائمہ خدا نے بھی یہی کیا، اگر اس لیے ہے تو تجارت ہے،
امام نے کیا فرمایا؟ دیکھو اگر تم آئے ہو کوفے سے آئے ہو نا یا کوفے کے اطراف سے آئے ہو تو دیکھو اگر آئے ہو تو حسین کے ساتھ آئے ہو، لیکن میں تم اگر اس لالچ میں آئے ہو کہ حسین کے ساتھ رہ کر کے جنت مل جائے گی، قربانی دیں گے جنت مل جائے گی، تو چلے جاؤ اور شرماؤ نہیں، ہم چراغ بجھا دیں گے، ہم چراغ بجھا دیں گے تاکہ تمہیں کوئی تاریکی اور اندھیرے میں دیکھنے نہ رہے اور تم چلے جاؤ، اگر تمہیں جنت چاہیے ہے تو ہم جنت کی ضمانت بھی تم سے لے رہے ہیں، اپنے نانا کی بارگاہ میں شفاعت کرا دیں گے، اب اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا؟ تمہارے بچے، تمہارے باغات، تمہارے کھیل، تمہارے گھر والے، قبیلے والے تمہارا انتظار کر رہے ہیں، چلے جاؤ، چلے جاؤ، جنت مل جائے گی، جان بھی بچ جائے گی، دنیا کی لذتوں سے بھی لطف اندوز ہوگے، بچوں کے ساتھ بہترین زندگی گزارو گے، اب تو کامیابی کا پروانہ تمہیں مل گیا، جنت مل جائے گی، اب اس سے بہتر کیا ہے؟ لیکن جب چراغ جلائے گا چلایا تو کوئی نہ گیا، چراغ جلایا تو کوئی نہ گیا، کیوں؟ امام حسین نے کردار سے آواز دی کہ ہم نے جن کو بلایا ہے مجبوروں کو نہیں مختاروں کو بلایا، یہ مجبور ہو کر کے حسین کے پاس نہیں آئے، یہ مختار ہو کر کے، تو ہمیں جن کی ضرورت ہے ہم مجبور کر کے کسی کو بلانا نہیں چاہتے، کسی کو مجبور کر کے سجدہ کرانا اور ہے، کسی کو مختار کر بنا کر کے عبادت کرانا اور ہے، امام حسین نے جن کو جمع کیا تھا ان کو اختیار دیا، عیزان گرام اور بیعت کا قلادہ اٹھا کے بتا دیا کہ دیکھو تاریخ لکھے کہ وہ حکومتیں اور ہیں جو بیعت کی محتاج ہیں، حسین کی حکومت بیعت کی محتاج نہیں ہے، امام وہ ہوتا ہے جو روز اول امام ہوتا ہے، اور امام کسی کی بیعت کی بنا پر امام نہیں بنتا، عزیزان گرام امام حسین نے کربلا کے میدان میں یہ اور آگے بڑھ گئے، مساوات کا درس، برابری کا درس، ہم میں اگر کوئی کمزور ہمارے پہلو میں بیٹھ جائے، کوئی غریب بیٹھ جائے تو ناک بہت چڑھنے لگتی ہے، مزاج میں تلخی پیدا ہو جاتی ہے، جناب بیل جون نے کیا کہا؟ فرزند رسول مجھے مرنے کی اجازت دیجیے، جناب بلال کو روکا، جناب جون کو روکا، جناب جون نے جملہ کہا، فرزند رسول آپ مجھے اجازت اس لیے نہیں دے رہے ہیں کہ میرا جسم سیاہ ہے، میرے لہو سے بدبو ہے، امام نے اجازت دی، عزیزان گرامی امام کی حکومت آپ دیکھیں، امام کی حکومت لوگوں کی زندگی تک محدود نہیں ہے، مرنے کے بعد بھی اپنے ساتھی کو تنہا نہیں چھوڑتے، جناب جون دنیا سے گئے، شہید ہوئے، کربلا کے میدان میں تاریخ نے لکھا جتنا نور جناب جون کے لاشے پر تھا کسی شہید کے لاشے پر نہیں، جو خوشبو جون کے لاشے سے آ رہی تھی کسی شہید کے لاشے سے نہیں، یہ کیوں؟ یہ حسین کی تربیت کا اثر تھا، امام حسین نے ایسا تیار کر دیا تھا، یہ سچائی، یہ صداقت، یہ امانت داری، یہ اطاعت، یہ امام کی بارگاہ میں حاضر ہونے کی قصلہ تھا جو جناب جون کو مرنے کے بعد بھی دنیا نے دیکھا اور آج تک مثال بن کے قائم، امام حسین سے کوئی درس سیکھے، کوئی چھوٹا بڑا نہیں حسین کے مکتب میں، ہر ایک برابر ہے، جس انداز میں جناب علی اکبر کے لاشے میں آئے اسی انداز سے جناب حر کے بیٹے کے جنازے میں پہنچے، جس انداز میں جناب زینب کبریٰ کو سلام کیا اسی انداز میں جناب فضہ کو بھی سلام کیا، یہ مطلب ہے، یہ معرفت امام ہے، مساوات کا درس یہاں سے ہے، جناب حر جب آئے تو امام سے کہا امام مولا مغفرت تو تب سمجھیں گے کہ آپ مجھے یا میرے بیٹے کو جنگ کی اجازت دیجئے، جناب حر چلے اور جناب حر کا بیٹا مقتل میں آیا، اور آنے کے بعد اس نے اپنے بابا کو نصرت کے لیے بلایا تو جناب حر گھوڑے پر سوار ہوئے اپنے بیٹے کے پاس پہنچے، لیکن جب بیٹے کے پاس پہنچے تو عجیب و غریب منظر دیکھا، منظر کیا ہے؟ منظر یہ ہے کہ ہم سے پہلے ہمارا امام پہنچ گیا، مولا آپ نے کیوں زحمت کر دی؟ جناب حر نے جیسے ہی جملے کہے امام نے فرمایا حر جوان بیٹے کا جنازہ ہے، تنہا باپ کو جوان بیٹے کے جنازے پر نہیں آنا چاہیے،
میں کہوں گا مولا آپ یہ جملے فرما رہے ہیں کہ جوان بیٹے کے جنازے پر آپ نے فرمایا کہ باپ کو اکیلا نہیں آنا چاہیے، کل علی اکبر بھی مقتل میں گھیریں گے اور اس وقت آپ کی نصرت کے لیے کوئی نہ ہوگا۔ اللہ اکبر، جناب علی اکبر بابا کے پاس آئے، بابا مجھے جنگ کی اجازت دیجئے۔ کسی شہید کے لیے اتنا اہتمام امام حسین نے نہیں کیا جو اہتمام اپنے لال علی اکبر کے لیے کیا ہے۔ وہ اہتمام کیا کیا جب علی اکبر رخصت ہونے لگے، آواز پروردگار میں اسے بھیج رہا ہوں جو سیرت میں صورت میں رفتار میں تیرے رسول سے مشابہ ہے، اپنی پوری پونجی کمائی سرمایہ سب میں تیری بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں، وہ رسول سے جو مشابہ ہے، اگر مجھے اشتیاق رسول ہوتا تھا اور میں اپنے بیٹے کو زیارت کر لیتا تھا۔ عزیزان گرامی، جناب علی اکبر رخصت ہوئے تو ایک جملہ فرمایا، میرے لال علی اکبر تمہارا بابا ضعیف ہو گیا ہے، تمہارے چچا کے مرنے سے قبر خمیدہ ہو چکی ہے، میرے لال مجھے مڑ کے دیکھتے رہنا۔ اللہ اکبر، جوان بیٹے کا جانا ہے، رخصتی جوان بیٹے کی ہو رہی، جناب علی اکبر چلے، تھوڑی دور چلے تو کیا دیکھا، کوئی آہٹ سی محسوس کی کوئی آ رہا ہے، اب جو پلٹ کے دیکھا بوڑھا باپ ہے، کمر کو تھامے ہوئے آ رہا ہے، بابا آپ نے مجھے رخصت کر دیا تھا۔ جناب علی اکبر کا شانہ پکڑ کے فرما، میرے لال کاش تو بھی صاحب اولاد ہوتا تو یہ سوال نہ کرتا۔ عزادار، جناب علی اکبر مقتل میں آئے اور آنے کے بعد ایک نامی پہلوان کا مقابلہ ہوا، امام حسین نے جو اہتمام جناب علی اکبر کے لیے کیا وہ کسی اور کے لیے نہ کیا۔ ایک مرتبہ جناب ام لیلہ سے کہا، ام لیلہ جاؤ اپنے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو، میں نے اپنے نانا سے سنا کہ جوان بیٹے کے حق میں ماں کی دعا جلدی قبول ہوتی ہے، میرے بیٹے کے مقابل میں نامی پہلوان آیا، اے ام لیلہ دعا کرو تاکہ میرا بیٹا دوبارہ آئے اور اپنے بیٹے کو ایک مرتبہ اور دیکھ لوں۔ ادھر جناب ام لیلہ نے مصلی بچھایا اور دست دعا بلند کر کے فرمایا، پروردگار اے یعقوب کو یوسف سے ملانے والے، میرے لال علی اکبر کو مجھ سے ملا دے۔ عزادار، ایک مرتبہ جناب ام لیلہ کی دعا قبول ہوئی، علی اکبر بابا کے قریب آئے اور ایک مرتبہ جناب امام حسین سے فرمایا، بابا میری ایک خواہش ہے، وہ خواہش یہ ہے کہ اگر ایک قطرہ پانی مل جائے تو سینے کو قرار آ جائے۔ عزیزو، اس سوال نے حسین کے دل کو توڑ دیا، حسین زمین پر روتے روتے بیٹھ گئے۔ کسی نے بڑھ کے پوچھا، آقا ارے بیٹے نے سوال آپ ہی تو کیا ہے، اتنا رونے کی کیا بات ہے؟ کہا، جو منظر میں دیکھ رہا ہوں وہ تو نہیں دیکھ رہا۔ کہا، کیسا منظر؟ کہا، جنگ صفین میں میں موجود تھا، میرا بابا جنگ صفین میں تھا، جب میرے بھائی محمد حنفیہ جنگ سے واپس آ رہے ہوتے تھے، میرا بابا آنے سے پہلے پانی کا پیالہ لیے کھڑا رہتا تھا، اور جیسے ہی میرا بھائی آتا تھا اپنے ہاتھوں سے ٹھنڈا پانی پلاتے تھے، چہرہ دھلاتے تھے، وہ میرا بابا جنگ صفین میں تھا۔ ارے آج میرا لال علی اکبر آیا ہے، حسین اتنا قریب ہے، ایک پیالہ پانی اپنے بیٹے کو نہیں۔